अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स न्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। आज आपको पता है 31 जनवरी और जनवरी ख़त्म होने को है। बहुत सी अहम खबरें हैं। एक तो क्या जो सुप्रीम कोर्ट ने वो बखिदमत का लफ्ज़ कहा है, क्या उस पर अमल दरामद हो सकेगा? वैसे तो बहुत से ऐसे फैसले मौजूद हैं, उन पर अमल दरामद तो हम नहीं देखते आए। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर ये जो बायोमेट्रिक सिस्टम है, इसने क्या तबाही और बर्बादी की है। आप इस निज़ाम को तबाही और बर्बादी मैं कहूँगा, और क्या आसानियाँ तो है नहीं, और क्या क्या कुछ हो रहा है। मैं तो आवाज़ उठाता रहता हूँ और हमारा काम ही आवाज़ उठाते रहना है। और वो क्या है उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। बसंत के हवाले से मुख्तलिफ नोटिफिकेशन, डोर से गले ज़ख्मी होने का वो वाक़यात जारी हैं और हम उन्हीं चीज़ों के अंदर लगे हुए हैं। रिक्वेस्ट तो मैंने की है कि ये जो वासा वाला मामला हुआ है, ये मंडे वाले दिन ये मैटर टेकअप कर जाए और इस पर सब पे गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहली बात है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया कि बखिदमत जनाब और इस तरह की, इससे पहले वो माई लॉर्ड का भी जस्टिस काजी क्या रुक गया है? यानी ये वैसे तो असूली तौर पर तो ये अंग्रेज़ों के दौर के अलकाबात हैं, वहाँ फ़ायदा देना, वहाँ एडवांटेज लेना और उस तरह की गुफ्तगू करना, ये माजी से चला आ रहा है। ये मैं को आज की बात नहीं कर रहा, माजी से देखता आया हूँ। और ये सारा यानी आज हमारे वो लफ्ज़ और इस तरह के, यानी आज हम चले हम चाहते हैं इसको बना सके, लेकिन हम ज़हन नहीं बदल सके। असल में ज़हन बदलना है आपको सर ब्यूरोक्रेसी का, इस निज़ाम का, सियासतदानों का निज़ाम बदलना है। यानी ये जो है ना, बजाय सुप्रीम कोर्ट कहे कि हमारी पार्लियामान क्यों नहीं बात करती, पार्लियामान इस पर कोई गुफ्तगू नहीं करती। और कई तो वकील ऐसे हैं जिनके नाम पे सरदार भी लिखा होता है, लगारी भी लिखा होता है, डोगर भी लिखा होता है, बहुत से ऐसे नाम हैं जो साथ नाम चलते आए, माजी में हम देखते आए ये सारी चीज़ों को। लेकिन हम ये कहना कि जनाब उसका कोई अल्टीमेटली कोई असर होगा, कोई फ़ायदा होगा, तो ये तो शायद मैं ना कह सकूँ। बड़ा मुश्किल काम है। वक्त के साथ साथ आप समझते आएंगे। लेकिन अदालतों का ये जो ये रूप है ना, अब यही रह गया ना अदालतों के पास कि ना बखिदमत ना लिखें, ये ना इंसाफ के तकाजे बताएं वहां क्या हुआ है। यानी आप अदालत लगाएं पे दर पे इतने 26 से 27 दिन का वाक़े हुए हैं, क्या किया कोई जागे? अच्छा, कुत्तों के काटने वाले वाक़े में जो कोई जख्मी हो रहे हैं, वो मैं पिटीशन लेके गया हूँ हाई कोर्ट के। क्या सुप्रीम कोर्ट का, चले सुप्रीम कोर्ट तो अब खत्म होगी ना जी, वाक़ई खुद नोटिस आया। अच्छा चलें, उसके बाद आग लग गई यहां पर प्लाजो के अंदर, तो क्या हुआ? खुद नोटिस आया? नहीं आया। बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ की पामाली हो रही है। मैंने चले पिटीशन दायर कर दी हुई है और मैंने रिक्वेस्ट भी कही हुई है। मैंने एक सीएम दायर किया, अभी नहीं लगी वो गालबन मंडे वाले दिन हो आती या नहीं आती। मेरा तो काम है आवाज़ दरवाज़ा खड़खड़ाते रहना और आवाज़ देते रहना। लेकिन मैं जो सारा कुछ अपनी आंखों के सामने देख रहा हूँ। फिर अभी आप देख लें, एक खातून अपने 10 माह के बच्ची के साथ कितना जुल्म और ज़्यादती, क्या कुछ पुलिस ने किया। कोई जागा? नहीं जागा। मोहतरम काबिल मोहतरम जनाब चीफ जस्टिस आईनी अदालत हाजी अमीनुद्दीन साहब खुद थोड़ा सा ख्याल कर लें आप इस सारे मामले में। यानी आप अब किस बात के लिए अभी भी नहीं जागना, तो कब जागना है? इन अदालतों का खुदारा प्रोएक्टिव रोल ले आए, बहाल कर लें। जुडिशियल एक्टिविज्म के बगैर ये मुल्क नहीं चल सकता। ठीक है, आपने सरकार चलानी है, स्टेट वो चला के भी देख लिया, आपने हार्ड स्टेट भी बनाकर देख लिया, क्या मिला क्या है? आज आप कहां खड़े हैं? आप करप्ट लोगों का एहतसाब नहीं कर सके, आप इस निजाम को बदल नहीं सके। सीसीडी ने जो कुछ किया आपके सामने, बता दें क्या कुछ किया। मुझे कोई ऐसा काम बताएं कि जिससे मुझे समझ सके कि ये निजाम बेहतरी की तरफ चल रहा है। मैं तो नहीं देख रहा है सारे निजाम को बेहतरी की तरफ। इस निजाम को बेहतरीन आपकी पार्लियामान कुछ कर सकी है, और अदालतों तो अगर याद रहे जुडिशियल एक्टिविज्म की वजह से बहुत से मामला हल हुए। जस्टिस साकिब साहब को लोग याद करते, बहुत से गिले अपनी जगह रहे, लेकिन उन्होंने निजाम की बेहतरी की कोशिश की, उन्होंने सिस्टम को बेहतर करने की बातें की। यही फ़र्क था जनाब जस्टिस साकिब निसार साहब के पास, और वो कोशिशें करते रहे हैं, ये याद रखिएगा। वो लहदा बात हम ना करना चाहें। यहाँ अब क्या है, लाहौर हाई कोर्ट में अगर अभी सिर्फ आप देखें, अभी मैं बायोमेट्रिक के हवाले से बड़ी वजाहत के साथ बता दूं, ये अच्छा निज़ाम है, मैं इसको बुरा नहीं कहता। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक 30 रुपये का आप जाते हैं, जाके बायोमेट्रिक करते हैं 30 रुपये, वो दोबारा नहीं बार बार जाना पड़ता। यहाँ गया यानी एक सीएम फाइल होनी है तब भी बायोमेट्रिक कराना है जनाब। अच्छा, उसके बाद ये भी एफिडेविट भी टेस्ट होना है। यानी आप निजाम का, यानी एक तो पहले एफिडेविट टेस्ट होता था ओथ कमिश्नर के वाले से पैसे, यानी आप बायोमेट्रिक में, और कमाल की बात है हाई कोर्ट में इस सहूलत के नाम पर, मैं सबूत मेरे पास संभाल के रखे हुए, 200 रुपया जनाब वो फीस है, और 30 रुपया जनाब और फीस है को प्रिंट सफ़े निकालने के हवाले से, और 100 रुपया जो है वो एक और बड़ा जबरदस्त निजाम रखा है कि वो 100 रुपया जो बाहर फ्रेंचाइजी वाले हैं वो सेपरेट ले रहे हैं। यानी ये जुल्म और ज्यादती हो रही है, और हम हमारे छत्र छाए। मैंने रजिस्ट्रार साहब को मैं कह गया, आज मैं एडिशनल रजिस्ट्रार वहाँ भी कह गया हूँ। यानी अब बलूचिस्तान के अंदर 50 रुपये, पेशावर के अंदर 50 रुपये,
سندھ کے اندر جو ہے وہ 50 روپے، اور بڑا زبردست نظام چل رہا ہے، اور اس طرح دھکے نہیں کھانے پڑتے جو یہ نظام ہو رہا ہے. اور یہاں نادرا کے ساتھ اٹیچ کیا. نادرا کا سسٹم پہلے سلو ہے. کبھی آپ جا کر تو دیکھیں وہ آئی ڈی کارڈ بناتے ہوئے کیا حال ہے. یعنی آپ اسی میں آئے کے سسٹم پہ اتنا بوجھ ڈالی جا رہی ہے. دیکھیں ویریفیکیشن کا تو آپ کو سسٹم ایسے ہونا ہے، آپ کا موبائل پہ ڈالیں. یعنی اگر آپ چاہتے ہیں، میں آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں، چلے میں آسان طریقہ بتا دیتا ہوں. آپ اپنے موبائل کے اوپر، جو میرے پاس موبائل ہے میرا، آپ اس پہ ایک باقاعدہ ایک اپلیکیشن بنائے. اپلیکیشن بنا کے میں وہیں پر انگوٹھا لگا دوں گا، میرا ویریفیکیشن نکل آئے گا. اس کے لیے مجھے کیوں جانا پڑے گا؟ یہ سہولت کیوں جانا پڑے آپ کو؟ یہ تو تجاویز اگر آپ چاہتے ہیں تو اس کا نظام سے اس سے فائدہ بہت ہوگا. اگر آپ اس طرف آ جائیں گے اس سے جینون، اور ایک دفعہ آنے کی ضرورت نہیں. ای سہولت بھی کیوں جاؤں میں کیوں جاؤں ای سہولت کے لیے؟ آپ کا اپنا موبائل جو ہے وہ آپ کے تھم امپریشن کو پک کر لے گا. یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. مثال کے طور پر آپ کے جو بینکنگ کی جو ویریفیکیشن ہوتی ہے وہ آپ کا پورا ہاتھ سکین کرتا ہے. اب تو ماڈرن سسٹم کی طرف آپ جا چکے ہیں، لیکن آپ چلنا چاہیں تو تب کی باتیں. اہم بات یہ ہے، پٹیشن میری دائر ہوئی ہے، اور یہ واسا والے کام کے حوالے سے اب یہ لگتی ہے یا نہیں لگتی، میرا تو کام ہے وہاں کورٹ میں لے آیا ہوں. کورٹ میں درخواست میں نے دے دی ہے. کس کے پاس سماعت آتی ہے؟ اور کئی یہاں کانسٹیٹیوشنل ججز ہیں، یعنی ایسے ہی کئی ججز کے پاس لگا رہے ہیں جن کے اور کام بڑے ہیں، اور یہ پبلک انٹرسٹ کے میٹر دیکھ ہی نہیں پاتے. اور محترم چیف جسٹس صاحبہ اس طرف توجہ ہی نہیں دیتی ہیں. جی اگلی جو بات ہے، بسنت سے گلے پہ ڈور لگنے کا معاملہ جاری ہے. آپ دیکھ رہے ہیں رک نہیں رہے واقعہ. میں نے وہ ساری چیزیں اب لگا دی ہیں. عدالت کے اندر متفرق درخواست ایک میں نے دائر کر دی ہے کہ پیر والے دن جو ہے اس کی سماعت ہونی ہے. پیر والے دن یہ بھی آ جائے. ایس او پیز وغیرہ جو کچھ بھی کرنا ہے وہ ایک علیحدہ ایشو ہے. کس طرح سے وہ بنا کر لے کر آئے ہیں، کس طرح وہ چیزیں ساری سامنے لے کے آئے، میں وہ بھی تذکرہ میں وہ بھی کرتا رہتا ہوں. میرا کام تو ہے اب تک حقائق لے کے آنا، مجھے سچ بتانا کہ کیا ہے، کس طرح سے چیزیں لے کر آنا. انسانی جانے کے اہم زیادہ ہے، آپ نہیں رک سکے. اچھا چھتیں جا رہی ہیں، وہ جی پی او کی ایک چھت جو آ رہی ہے وہ جو پھر بتا رہا ہے ڈرون سے ہوگی. پتہ نہیں میری سمجھ سے باہر ہے ڈرون چلے گا کیسے یار؟ ڈور پہ ڈور جاری ہوگی تو ڈرون کیا کرے گا؟ ڈرون تو پتہ نہیں، نہ ان کو گراؤنڈ پہ کچھ چیزوں کا پتہ ہے، نہ انہیں اندازہ ہے کہ کیا حالات اور واقعات ہے. لیکن یہ جائی جا رہے ہیں اور دیکھی جا رہے ہیں سارے معاملے کو. عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے آخری بات آپ کے سامنے رکھ دوں، وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا کچھ ہو رہا ہے، کہ آپ کے سامنے بڑی وضاحت کے ساتھ بات بتاتے رہے تو نہیں ہو سکا. نہ پنڈی بینچ میں ہم جا سکے، لاہور ہائی کورٹ کے اندر تو یہاں تو میں نے کوشش کی تھی قیدیوں کی سہولیات کے حوالے سے ڈالنے کی، لیکن یہاں بھی اعتراض لگ گیا جائیں وہاں پر، یعنی پنڈی بینچ جاؤ. میں تو پورے قیدیوں کی بات کر رہا ہوں، لیکن یہ سارا میں یہاں فیس کر رہا ہوں. ہمارے یہاں لاہور ہائی کورٹ میں انصاف کے دروازے کس طرح بند ہو رہے ہیں، کس طرح یہاں قحط و رجال کی باتیں ہو رہی ہیں، کس طرح یہ سارا نظام آپ یہ نظام سارا دیکھیں. میں لپیٹا یا سمیٹے کی بات نہیں میں کرنا چاہتا، لیکن کچھ حقائق ہیں جو سارے آپ کو پتہ ہونے چاہیے، جو آپ کی آنکھوں کے سامنے ہو رہے ہیں. ہم سارا کچھ دیکھ رہے ہیں. میں تذکرہ کرتا رہتا ہوں اس بات کا بارہا. میرا کام ہے آپ تک سچ بتانا، حالات اور واقعات سارے سامنے لے کے آنا، تاکہ آپ اس نظام کو، اس سسٹم کو بہتر طریقے سے سمجھ سکیں. اور آخری بات آپ کے سامنے میں رکھتا چلوں، ایمان مزاری اور ہادی چٹھا کی بی کلاس ان کا رائٹ ہے. اسلام آباد بار نے بھی لکھا ہے. دیکھیں وہ دہشت گرد بھی ہے، اگر کوئی بھی ہے اس کے رائٹ تو ہے نا، وہ فنڈامنٹل رائٹس ہمیں مینٹین رکھنے چاہیے. بہت سے اعتراض ہوں گے، بہت سی چیزوں کا میں ذکر کرتا رہتا ہوں کہ بہت سے اعتراض آپ کے اپنی جگہ رہیں گے، لیکن یہ کہنا کہ نہیں اس کو انصاف نہیں ملے، یہ آپ نہیں کر سکتے. یہ آپ کا نہ دائرہ اختیار ہے، نہ آپ کا کنسرن ہے. لیکن یہاں حکومت نام کی حکومت ہے، جمہوری روایت کو برقرار رکھنا ہوگا، بنیادی حقوق کا تحفظ فراہم کرنا ہوگا، اور اس کے لیے آپ کو راستے بنانے ہوں گے. میں تو بار بار ذکر کیوں کرتا ہوں یار؟ میں اسی لیے ذکر کرتا ہوں کہ یہ نظام کو بہتری کی طرف لے کے جائیں. اب یہ نظام آپ بہتری کی طرف لے کے جائیں گے تو آٹومیٹکلی چیزیں بہتر ہوں گی، اور اس سے نتائج بھی اچھے ملیں گے آپ کو. یعنی نتائج اچھے لینے ہیں نا، تو نظام کو اس طرح کھٹکھٹائیں، دروازے کھٹکھٹائیں، راستے کھولیں، چیزیں سامنے لے کے آئیں. جب آپ چیزیں ساری سامنے لے کے آئیں گے تو بہت سے حالات آپ کے سامنے بہتر ہو جائیں گے. رائٹ ٹو لائف آرٹیکل 9 ہے، کوالٹی آف لائف، بنیادی حقوق آپ کے سامنے پامالی ہے. کیا کچھ ہو رہا ہے. اور آخر میں ایک بات کرتا ہے، ایسا ان تر جانا ہے، دن رہ گئے تھوڑے. مسلم لیگ نون کی حکومت جو ہے نا بڑی مشکل میں ہے، بڑی پھنسی پڑی ہے، راستے کم ہیں، دقتیں ہو رہی ہیں، تکلیفیں ہو رہی ہیں. یعنی اب ہے نہیں نا کچھ بھی، اب عوام کو ڈلیور. اب ایک ہی دیکھیں نا، کچھ چیزیں پول کھلے ایسے کھلے، یہ پہلے پول دبائے جاتے تھے، یہاں بھی پولیس نے دبانے کی کوشش کی. کیا کاروائی کی ہے پولیس کے خلاف؟ صرف 4 لوگوں کو سسپینڈ کر کے آپ یہ کہیں یا آپ نے یہ نہیں دیکھنا ہے. اور یہ میں شور ڈالتا رہا ہوں اس کا بار بار، درخت کاٹ رہے تھے دادا صاحب کے قریب، میں نے ہائی کورٹ میں یہ شور کہا تھا. تو آج کس کے ہاتھ میں خون تلاش کیا جائے؟ لہو تلاش کون کرے گا اس بات کا معاملے کو؟
عدالتوں کو خدا را جوڈیشل ایکٹیویزم کی طرف آنے دیں. اس سے انصاف بھی بہتر ہوگا, نظام بھی بہتر ہوگا, رزلٹ بھی اچھے ملیں گے آپ کو. لیکن اب جب جوڈیشل ایکٹیویزم سے روکیں گے تو پھر یہ حال ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر رہے. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.